सुप्रीम कोर्ट ने फॉर्म 45 केस का अपना पहला फैसला सुनाया है। क्या इसका असर दीगर मुकदमात पर पड़ेगा? क्या गवर्नमेंट अपनी दूसरी सीटें खो देगी? आइए बात करते हैं मुबश्शिर भुट्टा एडवोकेट से। आज सुप्रीम कोर्ट ने हातिम ताई की कब्र पे लात मारते हुए एक बहुत बड़ा जो ये तारीखी फ़ैसला किया है। फॉर्म 45 के ऊपर सबसे पहला सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है फ़ैसला आया है। ये जो बेंच था इसके अंदर जस्टिस शाहिद वहीद साहब थे, उनकी सरबराही थी, और उनके साथ थे जस्टिस नईम साहब और जस्टिस शकील अहमद साहब। और इसके शकील अहमद साहब ने जो है वो जो है इसके ऑथर हैं, उन्होंने लिखा है। अच्छा, इसके अंदर जो है फॉर्म 45 पे जो ये अगर ये फ़ैसला जो है कंटिन्यू रहा, इस तरह के और केसेस भी आते रहे, तो इसके अंदर सारी गवर्नमेंट जो है ये जो 45 फॉर्म 45 47 वाला जो मसला है वो हल ही हो जाएगा, क्योंकि फॉर्म 48 को ऊपर जो है उन्होंने बहुत कुछ लिख दिया है। अच्छा, पहले मैं बता दूं फॉर्म 45 है क्या। बेसिकली वह जो इलेक्शन हुए उसके अंदर होता ये है कि जब रिज़ल्ट अनाउंस हो रहा था उससे पहले फॉर्म 45 के ऊपर जो है तमाम लोगों के सामने उसके इंदराज किए जाते हैं, तमाम कैंडिडेट के सामने इंदराज किए जाते हैं इलेक्शन में, और उसके बुनियाद पे जो है वो फिर 48 जो है फॉर्म 48 है उसके अंदर जो है वो तस्वीर वगैरह भी करने के इख्तियार होते हैं अगर वो गलतियां वगैरह हो रह जाएँ तो। लेकिन इस जजमेंट के अंदर जो है वो उन्होंने डिसाइड किया है कि फॉर्म 40 के ऊपर ही जो है आपने जो है रिज़ल्ट अनाउंस करने थे, और उसी के ऊपर जो है ना आपने नोटिफिकेशन जारी करना था। और फॉर्म 48 के अंदर जो बेकादियाँ हुई हैं उसके अंदर डिस्कस किया है। अच्छा, ये मैं थोड़ा बता दूं कि हुआ क्या। बेसिकली हुआ ये कि इसके अंदर जो पहला जो केस था ये हल्का है बलूचिस्तान का NA 251, जो इसके अंदर जो है खुशहाल खान साहब काकड़ साहब जो थे उन्होंने जो है इलेक्शन कमीशन में जो है अपना जो है केस फाइल किया कि भाई जो है मैं फॉर्म 45 मैं जीत रहा था और फॉर्म 45 के मुताबिक जो रिजल्ट नहीं दिया गया, मुझे जो है हरा दिया गया है। और फॉर्म 48 में जो है नए सिरे से कह दिया गया कि आप जो है 20 हलकों के अंदर जो है पोलिंग स्टेशंस के अंदर जो है आप जो है इलेक्शन कराएं दोबारा, बजाय इसके कि उनको अनाउंस किया जाता है। तो ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आ गया। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है जब ये पहुंचा तो जब ये डिस्कस हुआ तो उसके अंदर इलेक्शन कमीशन भी आया। इलेक्शन कमीशन ने जो है इतने ज़्यादा मगरमच्छ के आंसू बहाए इसके अंदर के पूरी अदालत जो है भर गई मगरमच्छ के आंसुओं से, और उनने जो वेबसाइट के ऊपर फॉर्म 45 और फॉर्म 48 वगैरह की जो सारे डॉक्यूमेंट्स थे वो भी हटा दिए उन्होंने। अच्छा, हुआ ये है कि ये मामला जब नीचे लोअर कोर्ट में मतलब कि इलेक्शन कमीशन के पास था, तो इलेक्शन कमीशन देखें ना आप, इस किस्म का कोई मनहूस इदारा बन चुका है कि उसके अंदर ये कहा गया है कि 4 महीने के अंदर जो केस आपने डिसाइड करना है। वो 4 साल हो जाते हैं और घूमते चली आते हैं, फिर जाकर डिसाइड हो रहे होते हैं। और ज़ाहिर बात है वो एक उसको उनके ख़ास किस्म का एक प्रेशर होता है हमारी सुप्रीम कोर्ट की और दूसरी अदालतों की तरफ से भी। अच्छा, वो जो है 2 साल से ज़्यादा असरा हो गया था, तो इस मामले को वहाँ पेंडिंग था, तो वो अब सुप्रीम कोर्ट में आया तो उन्होंने डिसाइड कर दिया, और उसके अंदर पूरी वर्डिक्ट दी, उन्होंने पूरा डिसाइड किया है उसके अंदर, और लिखा है इसके अंदर जो आरोज जो थे उनका जो है उन्होंने जो है ऐसा काम किया कि उनके खिलाफ जो है ताज़ीराती पैनल जो है ये ऑफेंस ये कार्रवाई भी की जा सकती है। उन्होंने जो है जानबूझ के फॉर्म 48 के अंदर जो है लोगों के जो है जो उनका इख्तियार नहीं था, फॉर्म 40 के अंदर जो है उन्होंने सबके वोट बढ़ाए और इनके वोट काटते गए, 100 वोट उनको वोट बढ़ाते गए और दूसरे कैंडिडेट को जिता दिया गया। और जिसकी बेस के ऊपर जो है उन्होंने अपनी पूरी ऑब्जर्वेशन दी कि इसकी वजह से जमहूरियत को ख़तरा होता है और आइन को पामाल किया जाता है, और ये आइनी हक़ है उन लोगों का कि उनके मुंतखब नुमाइंदे को जो है जिताया जाए। और फॉर्म 45 के ऊपर ही जो है उन्होंने इसके ऊपर जो है नोटिफिकेशन जारी करने का उन्होंने कहा। तो इसका मतलब ये है कि अगर दूसरे केसेस भी अगर आते हैं, जिसके अंदर नवाज शरीफ साहब का केस भी है, यास्मीन राशिद साहब ने केस किया हुआ है, और दूसरे मरीम नवाज साहबा का भी केस है, दूसरों के भी बहुत से केसेस है, अगर ये सुप्रीम कोर्ट में आ गए तो फिर क्या होगा। लेकिन मैं बताता चलूँ कि सबसे पहले जो है ये मामला जो है जस्टिस जहांगीरी साहब की तारिक महमूद जहांगीरी साहब की कोर्ट में पेश हुआ था। उसके अंदर हुआ ये कि इन्होंने जो है फॉर्म 45 ओरिजिनल मंगा लिए थे कोर्ट के अंदर। जो ओरिजिनल फॉर्म 45 ओरिजिनल कोर्ट के अंदर जो है जब पेश हो गए, जमा हो गए, तो उस दौरान ही जो है उनको हटा दिया गया और काम से भी रोक दिया गया और उनको फारिग भी कर दिया गया और उनकी डिग्री भी जाली निकल के आ गई।
تو بہرحال وہ جو ہے وہ اس کو فیس کر رہے ہیں، اور وہ معاملہ جو ہے وہ اپنی جگہ پہ کٹائی میں ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز بتاؤں کہ درمیان میں ہوا یہ تھا، الیکشن کمیشن کے اندر جو ہے انہوں نے کہا، وہ جو پارٹی تھی جن لوگوں نے، اکثر لوگ جو تھے اس کے اندر پی ٹی آئی کے تھے، جنہوں نے کہا کہ ہمارا جو ہے یہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ جلدی ڈیسائیڈ کرے، اور اس کے اندر ہوا یہ تھا کہ ریٹائر ججز کو لگا دیا گیا تھا۔ تو معاملہ چلا گیا ہائی کورٹ کے اندر، تو ہائی کورٹ نے اسٹے ہی دے دیا، بات ہی ختم، اب اس کے اندر کوئی ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا۔ اچھا، یہ معاملہ طارق جہانگیری صاحب کا جو تھا جعلی ڈگری وغیرہ، وہ سارا سپریم کورٹ نے ہی ڈیسائیڈ کیا، کوئی اور بندہ نہیں آیا۔ سپریم کورٹ نے اپنے ہاتھوں سے اپنے جج کو جو ہے فارغ کیا۔ اس طرح سپریم کورٹ نے ہی الیکشن کمیشن کے اوپر کوئی جو ہے کوئی ایکشن نہیں ہوتا۔ اب کیونکہ سپریم کورٹ کے پاس کچھ بچا تو ہے نہیں، کوئی ایسا معاملہ بچا ہے نہیں کہ جس کے اندر کوئی ڈیسائیڈ کر سکے، تو اب یہ ہے اپنی ساکھ کو بچانے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے یہ اس قسم کا ایک ججمنٹ دیا ہے۔ اور اگر انہوں نے واقعی کچھ کرنا تھا تو الیکشن جو آر اوز وغیرہ خلاف تھے ان کے خلاف کارروائی کا آرڈر بھی کرتے، اور ان کو جو ہے پھر ہتھکڑیاں بھی لگاتے، پھر آرڈر بھی کرتے باقاعدہ طریقے سے کہ ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے۔ بہرحال ون سائڈڈ انہوں نے ڈیسائیڈ کر دیا۔ فارم 45 کا پہلا جو ہے وہ سمجھے چند جو ہے چڑھ گیا پہلا، اور اس کے بعد جو ہے یہ اب دوسرے کیسز بھی آئیں گے۔ اب اس کے اندر ایک اور چیز بھی ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جو انہوں نے لکھا ہے پورا طریقے سے کہ آئین میں اس قسم کی جو ہے اجازت نہیں ہے کہ آپ جو ہے اپنی مرضی سے جو ہے وہ ووٹ ایک جگہ سے نکال کے دوسری جگہ پہ ڈال دیں اور دوسرے کینڈیڈیٹ کو جتا دیں۔ بہرحال یہ بھی دیکھا گیا ہے جب حکومتوں کا 2 سال 3 سال گزر جاتے ہیں تو اس قسم کے جو ہے معاملات مارکیٹ کے اندر جو ہے پبلک کے اندر جو ہے اس قسم کی جو ہے وہ پھیلائی جاتی ہے، کیونکہ خاموشی چھائی بھی ہوتی ہے تو وہ ذرا اتار چڑھاؤ کی کیفیت پیدا کی جاتی ہے کہ تاکہ لوگ بھی خوش رہیں، اور عدلیہ بھی جو ہے اپنی، کیونکہ سپریم کورٹ کے جو ہے خود ہی ججز اب ایک دوسرے کا برا حال کرتے ہیں، اور سپریم جوڈیشل کونسل ہی جو ہے ایسے کام کرتی ہے۔ ابھی سپریم کورٹ جو 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی ہے، اس کے اندر کچھ ہے ہی نہیں، کچھ نہیں بچا ہوا۔ میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر بھی کوئی جو ہے امپلیمنٹیشن نہیں ہو پائے گا، یہ بھی جا کے کٹائی میں چلا جائے گا یہ معاملہ۔ سپریم کورٹ نے جو ہے عوام کو بہت مایوس کیا ہے، سپریم کورٹ نے خود ہی اپنے ہاتھوں سے آئین کو عمل کیا ہے۔ دیکھیں جی، میں آج بھی کہتا ہوں جس ملک میں عدلیہ مضبوط ہوتی ہے تو وہ وہاں پہ ضرور کاروبار بھی آتا ہے، ترقی بھی ہوتی ہے۔ آپ اس بات کو سمجھیں کہ جب کوئی بندہ کاروبار کھولتا ہے تو وہ اس کو پرابلم ہوتا ہے، کوئی اس کو ایشو آتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے پیسے کوئی نہیں کھائے گا، میں کورٹ میں چلا جاؤں گا، کورٹ کو سیدھا کر دے گا۔ جبکہ یہاں معاملہ الٹا ہے کہ اب جو ہے بدماش اور اس قسم کے جو طاقتور لوگ ہیں وہ کہتے ہیں، وہ کورٹ میں کہتے ہیں میں تمہیں گھسیٹوں گا کورٹ کے اندر، تو شریف آدمی کہتا ہے بھائی میں نے تو کورٹ میں جانا نہیں، نہ ہی میری مسقت ہے میں کورٹ میں جاؤں، ذلیل بھی ہوں، تو وہ کاروبار کرتا ہی نہیں۔ وہ اکثر لوگ اسی لیے اس ملک سے پاکستان کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں اور یہاں کاروبار کرنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ یہاں پر جو معاملات ہیں وہ فیور کرتے ہیں طاقتور لوگوں کو، اور وہ جو ہے کورٹوں میں آ کے بھی منمانیاں بھی کرتے ہیں۔ تو عدلیہ کا مضبوط ہونا بہت بڑا فیکٹر ہے۔ عدلیہ جو مضبوط ہوتی ہے، میں تمام لوگوں کہتا ہوں، بیوروکریٹس بھی ہیں، سویلین بھی ہیں، کوئی بھی ٹھیکیدار کوئی بھی ہو جائے، جب اس کو مسئلہ ہوتا ہے اس کو ایک کانفیڈنس ہوتا ہے کہ اگر میں عدلیہ میں جاؤں گا تو مجھے سنوائی ہوگی۔ اور پہلے ہی ہوتا تھا کہ اگر ہم سٹی کورٹ میں کوئی چیز معاملہ ڈسکس ہوتا ہے تو ہائی کورٹ میں آتا ہے، ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ میں ججز صاحبان ایسے بیٹھے ہوتے تھے کہ اس کو طریقے سے ڈیسائیڈ کرتے تھے اور بندے کو تسلی ہوتی تھی کہ ہمارے حق میں آ جائے گا۔ اب میں سمجھتا ہوں عدلیہ کے پاس کچھ بچا ہی کچھ نہیں ہوا، اور اب جو ہے اپنی ساکھ کو بحالی کے لیے جو ہے انہوں نے یہ عاطم طائی کی قبر پہ ایک لات مار دی ہے کہ جو نظر آئے کہ جی ہم نے جو بڑا فیصلہ کیا ہے، اور انہی لوگوں نے، انہی سبھی ججز نے ہی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کا ترمیمیں کر کے بڑا غرق کیا، اپنے ہاتھ سے سب کچھ ختم کر دیا ہے۔ اب نہ کوئی ایکشن لے سکتے ہیں، کچھ کے لے سکتے ہیں۔ تو ابھی یہ ذرا ایک فیس سیونگ جسے میں سمجھتا ہوں کچھ کیا گیا ہے، اور پبلک کو دکھانے کے لیے، ادروائز میں سمجھتا ہوں ایسا کوئی نہیں ہو پائے گا، اور نہ ہی جو قوانین جو کہ امینڈمنٹس کی تھیں کوئی ریورس ہوں گی۔ یہ بس یہ تھوڑا سا ہے پبلک میں ذرا خوشی، جو کچھ لوگ جن کے فارم 45 کا جو جینین مسئلہ تھا وہ تھوڑا بہت خوش ہوئے ہیں، ادروائز اس ملک میں کچھ نہیں ہونے والا۔ عدلیہ میں جب تک طاقتور ججز، ایماندار ججز اور بے خوف قیادت نہیں آتی، بے خوف ججز نہیں آتے، اس عدلیہ کا کچھ نہیں ہونے والا۔